अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पहली खबर यह है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान और बुशरा बीबी को जो तोशा खाना में सज़ा हुई थी उस हवाले से अपीलें समात के लिए मुकर्रर हैं। समात जारी है। जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस इनाम अमीन मिनहास इस पर समात कर रहे हैं। एक लंबे अरसे से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खान के केसेस नहीं लग रहे, ना अलकादिर ट्रस्ट वाला लगा है, ना कोई और केस लगता है। बहरहाल इस वक्त इस केस की समात हो रही है और आज ही NA 213 उमरकोट सिंध का वो हलका जहां पे पीपल्स पार्टी के नवाब यूसुफ तालपुर की वफात हो गई थी और वो सीट खाली हुई थी। अब अपोजिशन इत्तेहाद के लाल चंद माली वहां पर इलेक्शन लड़ रहे हैं और बज़ाहिर सारा हलका उनके साथ खड़ा है, तो आज वो भी इलेक्शन हो रहा है, तो इस वजह से तमाम नजरें अब सिंध पर भी लगी हुई हैं। सबसे बड़ी खबर यह है कि PTI के शेर अफजल मरवत जो कि इंतहाई मशकूक हो चुके हैं, उन्होंने खान ने भी उन्हें डिसऑन किया, पार्टी से निकालने का हुक्म दिया। उसके बाद उन्होंने बदतमीज़ी भी की, अजीबो गरीब उनके बयानात आते रहे और मुसलसल उन्होंने पार्टी पॉलिसी वायलेट की। यानी बजाय इसके कि वो सीखते, वो ज़रूरत से ज़्यादा सियाने बने, बयानात देना शुरू हो गए, कभी किसी के हक में, कभी किसी के खिलाफ। तो शेर अफजल मरवत को हमने पिछले कई महीनों में ख्वाजा आसिफ के साथ देखा, मीर मकाम के साथ देखा, हमने उनको अयाज सादिक के साथ देखा, आज वो हनीफ अब्बासी के साथ खड़े थे और साथ ही वो जो नौसरबाज टाइप पाकिस्तान आए हुए हैं जिनका कार वॉश वाला बिजनेस है और यहाँ आके वो कह रहे हैं कि 1000 अरब रुपया वो पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी लेकर आएंगे और वो कोई बड़े अमीर कबीर और ओवरसीज़ हैं। बहरहाल अब शेर अफजल मरवत के हवाले से बड़े मुस्तनद ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से शेर अफजल मरवत को ये टास्क दिया गया है कि आपने फलां यानी एक लिस्ट भी दी है, 16 PTI के MNAs तोड़ने हैं, अपने साथ मिलाने हैं। हम आपको 10 अरब रुपया देंगे, इस 10 अरब रुपये का इस्तेमाल करें और 16 PTI के MNAs को ख़रीद लें, किसी भी तरीके से आप फॉरवर्ड ब्लॉक बना दें और अगर आप कामयाब हो जाते हैं तो हम आपको 3 वजारतें भी देंगे, 10 अरब रुपया भी देंगे और उसके बाद मजीद मराआत भी देंगे। ये हुकूमत की जानिब से ऑफर दी गई है। अब देखना ये होगा कि शेर अफजल मरवत इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करते हैं या नहीं करते। पहले ही वो मशकूक हो चुके हैं, अगर इस तरह की हरकत की तो जाहिर है उनके पल्ले कुछ भी नहीं रहेगा। वो एक दफ़ा तो दिहाड़ी लगा लेंगे लेकिन उसके बाद उनका प्रोग्राम हमेशा हमेशा के लिए बढ़ जाना है। फिर शहबाज शरीफ और फार्म 47 वालों से कोई तवक्को नहीं रखी जा सकती। उन्होंने अखीर कर दी है, तबाही मचा दी है। दावे तो होते हैं कि मईशत संभल गई, फलां एजेंसी ने रेटिंग अच्छी कर दी। हालांकि आज मैं मिफ्ता इस्माइल को सुन रहा था, उन्होंने कहा कि इसमें हुकूमत का क्या किरदार है। अगर 4 अरब रुपए की रेमिटेंसेज आई हैं, इसमें हुकूमत का क्या कमाल है, हुकूमत की तो नाकामी है। हालांकि आर्मी चीफ भी बड़े खुश होकर कह रहे थे कि अगर ये ब्रेन ड्रेन है तो हम इस ब्रेन ड्रेन को वेलकम कहते हैं, मजीद ऐसा ब्रेन ड्रेन होना चाहिए, यानी पाकिस्तानी बाहर जाने चाहिए और पैसे कमा कर भेजें। वो तो पाकिस्तानी गए, अभी रिपोर्ट आई है कि पिछले 3 महीनों के अंदर 90,000 लोग गए हैं पाकिस्तान से बाहर। जाहिर है जो पाकिस्तान से बाहर करोड़ों लोग हैं वो कमा कर भेज रहे हैं पाकिस्तान में पैसे, उनके ख़ानदान इधर हैं और इसका क्रेडिट ये लोग लेते हैं। अब जो पेट्रोल सस्ता हुआ है पूरी दुनिया के अंदर पिछले 10 सालों के अंदर, इतना पेट्रोल सस्ता नहीं हुआ, कोविड के दिनों में भी इतना सस्ता नहीं हुआ जितना आजकल पेट्रोल रुल रहा है। उसका फ़ायदा कौम को नहीं पहुंचाया गया और तेल सस्ता करना था, फिर कहा गया कि वो टैक्स बढ़ा दिया गया और इन पैसों से बलूचिस्तान की सड़कें बनेंगी। तो पंजाब की मोटरवेज क्या पेट्रोलियम लेवी की वजह से बनी है, या जो अभी मंसूबे बन रहे हैं, या जो शेर अफजल मरवत को ऑफर की गई है 10 अरब रुपए देने की कि फॉरवर्ड ब्लॉक बनाएं, क्या ये पेट्रोल के पैसे की कमाई है, उनमें से देंगे? या जो इधर सारे पाकिस्तान में पुल बन रहे हैं, इस्लामाबाद में कहा जाता है 42 दिनों में पुल बना, उधर फ्लाई ओवर बन गया, फलां सड़क बन गई, 40 दिनों में बन गई, फिर 72 दिनों में स्टेडियम बन गया, क्या वो बिजली के या पेट्रोल की लेवी के पैसों से बन रहे हैं? तो बलूचिस्तान को आप कह रहे हैं कि सबका रिलीफ छीन कर हम ये करेंगे, यानी पेट्रोल बढ़ता है उस वक्त तो उसकी कीमत बढ़ा दी जाती है। जब पेट्रोल के अंदर रिलीफ देने की बारी आती है उस वक्त कहा जाता है कि हम पैसे बलूचिस्तान लगाएंगे। हालांकि मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि आप ये बात लिख कर रख लें, ये वारदातियाँ हैं, ये पैसे बलूचिस्तान पर नहीं लगाएंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। ये जो कहते हैं कि क्वेटा, खुजदार और कराची वाली सड़क हम बनाएंगे, उन्होंने कहा कि कोई नहीं बनानी, ये वारदातियाँ हैं
اور اب کیا اخیر کی گئی ہے؟ جب سے پاکستان بنا ہے پیٹرولیم لیوی کی شرح تاریخ کی بلند ترین سطح پر چلی گئی ہے، اور اس وقت پیٹرول پر 78 روپے 2 پیسے اور ڈیزل پر 77 روپے 1 پیسہ فی لیٹر ٹیکس ہے۔ یعنی 1 لیٹر اگر آپ خریدتے ہیں تو اس پر آپ 78 روپے حکومت کو ٹیکس دے رہے ہیں۔ پچھلے دنوں میں ایک پولیس والے کو میں سن رہا تھا، انہوں نے بڑی فرحانیت کے ساتھ کہا کہ آج کل کے بچے کہتے ہیں کہ ہاں تم ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے ہو، کون سا تم ٹیکس دیتے ہو؟ اس طرح کی وہ کوئی گفتگو کر رہا تھا۔ اب ہر بندہ جو موٹر سائیکل چلاتا ہے اگر مہینے میں 30 لیٹر بھی وہ استعمال کرتا ہے تو وہ سیدھا 2500 سے 3000 پیٹرول کی مد میں حکومت کو ٹیکس دے رہا ہے۔ باقی گھی، دالیں، چاول، ہر چیز پر ٹیکس ہے، بجلی کے بلوں پر ٹیکس ہے، 400% ٹیکس ہے، اور کہتے ہیں کہ کون سا ٹیکس دیتے ہیں۔ اور اس طرح کی فرعونیت اور رعونیت، آپ اندازہ کریں کہ 78 روپے ٹیکس کے بلوچستان کی سڑکیں بنیں گی۔ کیا بلوچستان والوں کو آپ نے کمتر سمجھا ہوا ہے؟ پنجاب کی سڑکیں بنی، خیبر پختونخوا میں بنی، سندھ کا کوئی منصوبہ ہو وہ تو حکومتی پیسوں سے ہو، اور ان کے اگر کام آپ کریں تو آپ احسان کریں کہ اللہ واسطے کے جو پیسے ہیں پیٹرولیم لیوی اور ریلیو نہ دے کر اس سے ہم آپ کی سڑکیں بنا رہے ہیں۔ تو ایک عجیب تماشا ہے، سارا سی پیک وہاں سے چل رہا ہے لیکن وہاں پہ ایک ٹکا نہیں لگا۔ لاہور کے اندر اورنج ٹرین بن گئی، اسلام آباد کے اندر میٹرو بس بن گئی، ادھر ادھر بن گئی، اور وہاں کے لیے اگر آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو آپ نے یہ تاثر دینا ہے کہ ہم نے ریلیف چھین کے کیا ہے۔ بہرحال اس وقت سپریم کورٹ کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا کیس جو ہے وہ جو ڈوگر اینڈ کمپنی کو لایا گیا ٹرانسفر کر کے، پھر ان کی سینیورٹی والا معاملہ، اس پر سماعت جاری ہے۔ سپریم کورٹ کے اندر وفاقی حکومت نے جواب جمع کروایا ہے۔ خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر ججز سینیورٹی کیس میں وفاقی حکومت نے جواب جمع کرواتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز سمیت تمام درخواستیں خارج کرنے کی استدعا کر دی۔ ججز کا تبادلہ آئین کے مطابق کیا گیا ہے۔ ججز کو تبادلے کے بعد نیا حلف لینا ضروری نہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ درخواستیں فارغ کریں اور حلف لینا ضروری نہیں ہے۔ حالانکہ جیسے یحییٰ آفریدی جو اسٹیبلشمنٹ کا اپنا چیف جسٹس ہے، جس کے حکم پر عمل درآمد نہیں ہوا اور سلمان صفدر کی اڈیالہ جیل کے اندر ملاقات نہیں کروائی گئی، وہ کہتے ہیں کہ سینیورٹی والے معاملے پر میرا اختلاف ہے، لیکن ظاہر ہے ایک فریق تو ہٹ گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار والوں نے درخواست واپس لے لی، اور واجد گیلانی پی ٹی آئی کے ووٹر سے جیتا ہوا غدار، آج انتظار پنجوتھا نے اسے غدار ڈکلیئر کیا اور واضح طور پر کہا کہ اس نے غداری کی 2 نمبری کی ہے۔ انتظار پنجوتھا کا ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر کو عمران خان کے ووٹوں نے کامیاب کروایا، اور اس نے یہ سپورٹ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کے مشترکہ فیصلے کے بعد حاصل کی، لیکن الیکشن کے بعد حکومت کی مراعات اور فنڈز کے لالچ میں صدر ہائی کورٹ بار نے اپنی بدنیتی دکھانا شروع کی۔ کل علی بخاری کے ذریعے مجھے پیغام بھجوایا کہ عمران خان کے ساتھ غداری نہیں کروں گا، لیکن آج ثابت کیا کہ وہ مکمل لوٹا بن چکا ہے۔ جس نے عمران خان کو چھوڑ کر پیسے اور عہدوں کی لالچ میں راہیں جدا کی، اسے قوم نے اکیلا چھوڑ دیا۔ واجد گیلانی، یہ آخری الیکشن نہیں تھا، پہلے ہماری حکومت میں آپ لا آفیسر رہے تھے، ہماری پارٹی نے آپ کو ہمیشہ عزت دی، لیکن آپ کم ظرف نکلے۔ بار سیاست میں تحریک انصاف کے وکلاء آپ کا سیاسی کیریئر ختم کریں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ پہلی اور آخری بار تھی، آپ نے فائدہ اٹھا لیا اور آئندہ ہم آپ پر اعتبار نہیں کریں گے۔ پھر آج آپ کو میں نے خبر دی تھی، ثناء اللہ مستی خیل نے واجد گیلانی جو فوج کے جرنیل ہیں، واپڈا کے چیئرمین، ان سے سوال پوچھا تھا کہ یہ جو ڈیم کی لاگت 6 ارب تھی وہ 35 ارب تک کیسے پہنچ گئی۔ پھر انہوں نے جو اپنا انٹروڈکشن کرایا اس میں جرنل نہیں کہا بلکہ انہوں نے کہا کہ میں انجینئر ہوں۔ تو اس پر جو تنازع ہوا تھا مستی خیل کے ساتھ، اس کے بعد خبر آئی کہ ان کا ٹرانسفارمر اتروا لیا گیا، ان کے گھر کی بجلی کے میٹر اتروا لیے گئے۔ آج جنید اکبر نے بھی ٹویٹ کیا اور انہوں نے بھی احتجاج کیا، اور انہوں نے کہا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جب تک یہ انتقامی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری نہیں ختم نہیں ہوں گی اتنی دیر تک اجلاس آگے نہیں بڑھے گا۔ اب جنرل صاحب کا یعنی واپڈا کے ترجمان کا بیان سامنے آیا ہے، بیان ذرا سنیے۔ ثناء اللہ مستی خیل کی رہائش گاہ سے بجلی میٹر اور ٹرانسفارمر اتارے جانے میں واپڈا کے کردار کا تاثر درست نہیں۔ بجلی تقسیم کے معاملات ڈسکوز کی ذمہ داری ہے، کسی مقام پر میٹر اور ٹرانسفارمر لگانا اتارنا واپڈا کے دائرہ اختیار میں نہیں ہوتا۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی
یہ جو میٹر لگتے ہیں، اترتے ہیں، ٹرانسفارمر اتارے جاتے ہیں، اس سے واپڈا کا لینا دینا نہیں۔ آپ مجھے بتائیں، ہم بچپن سے یہ سنتے آئے ہیں کہ جو بجلی کا میٹر ہے وہ واپڈا کا ہے، بجلی جائے، لوڈ شیڈنگ ہو، گالیاں واپڈا کو پڑتی ہیں۔ کیا کبھی پی ٹی سی ایل سے بھی کوئی میٹر لگا ہے؟ کوئی پاکستان ریلوے سے میٹر لگا ہے؟ یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ اب آج الیکشن بھی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کیس ہے، سپریم کورٹ کے اندر کیس ہے، عمران خان سے ملاقاتوں کا بھی دن ہے، علیمہ خان سے پرومس کیا گیا کل کہ آپ کی جمعرات کو ملاقات کروائیں گے، آپ واپس چلے جائیں۔ اب خبر یہ ہے کہ جو سیاستدان ملیں گے وہ 6 نام ہیں: عمر ایوب، شبلی فراز، صاحبزادہ حامد رضا، علامہ راجہ ناصر عباس، احمد خان بھچر اور زرتاج گل وزیر۔ اس کے علاوہ ظاہر ہے عمران خان کی بہنیں بھی ملاقات کریں گی۔ اب یہ جو 6 نام ہیں، بظاہر ان سے ملاقات جو ہے وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پچھلے 6 ماہ میں نہیں ہو رہی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو علیمہ خان سے وعدہ کیا گیا تھا، کیا وہ اس وعدے کے مطابق ان سے ملاقات کروائی جاتی ہے یا نہیں کروائی جاتی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔